अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। यूरोपियन यूनियन में जो ममालिक दाखिल होते हैं, उनको सबसे पहले ये चेक किया जाता है कि ये इंसानी हकूक़ का ख़्याल रखते हैं। क्या जो लोग भी वहाँ पे जेलों में हैं या बाहर हैं या कहीं पे भी है, उनके साथ कोई ऐसा सलूक तो नहीं करते कि जिससे इंसानियत शर्मा जाए। आपके इल्म में है कि यूरोप में सज़ाए मौत का कानून भी नहीं है। तुर्की आज तक यूरोपीय यूनियन का हिस्सा इस वजह से भी नहीं बन सका कि तुर्की में भी कई ऐसे वाक़यात हुए जहाँ पे इंसानी हकूक़ का ख़्याल नहीं रखा जाता। जेलों में भी मसाइल वहाँ के हैं। पाकिस्तान की जेलों में इंसानी हकूक़ का ख़्याल दूर-दूर तक उसका कोई तल्लुक नहीं कि ये भी रखना होता है। इमरान रियाज़ को जिन लोगों ने उठाया, आप सबके इल्म में है कि वो एजेंसी थी। एजेंसियों ने जब उठाकर उसके ऊपर जुल्म किया, ये नहीं कि तशद्दुद जिस्मानी किया, साथ ज़हनी तशद्दुद भी किया और अपनी तरफ से इन्होंने उसे इस हाल में छोड़ दिया है कि अब ये ना तो सहाफ़त के काबिल रहेगा, ना अपनी फैमिली के काबिल रहेगा। और सबसे जो एक और ख़तरनाक चीज़ है कि पहले इस तरह की अफ़वाहें छोड़ी गई सोशल मीडिया के ज़रिए कि इमरान रियाज़ जो है उसे कत्ल कर दिया गया है, उसे मार दिया गया है और फिर उसे इस हालत में उनके घर पहुँचा दिया गया। इसको कहते हैं कि मौत दिखाकर बीमारी पे राज़ी कर लेना। उन्होंने इस हाल में भी शुक्र अदा किया कि इमरान रियाज़ बच गया। उनके हिसाब से तो वो शायद दुनिया से जा चुका था जिस तरह अरशद शरीफ जा चुका था। ये एक मुकम्मल तौर पर जो माफ़िया इस वक़्त पाकिस्तान में मौजूद है, जिन्होंने अरशद शरीफ को भी कत्ल किया और बाद में सुबह-सुबह आके प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर दी और उसके बाद आप सबके इल्म में है कि उसके केस को किस तरह घुमाया-फिराया गया। जो इमरान खान पे हमला हुआ, उस केस को भी कैसे घुमाया-फिराया गया। असल मकसद ये होता है कि अगर आप इंक्वायरी कराएँगे तो ये नहीं प्रॉब्लम कि जो लोग मुलव्वस हैं वो बहुत ताकतवर हैं। वो पाकिस्तान को 76 साल से चला रहे हैं। प्रॉब्लम ये है कि अवाम को पता चलेगा और अवाम के अंदर नफ़रत पैदा हो। कोई आज तक आपको भी पता है, ना किसी आज तक चीफ जस्टिस को सज़ा हुई, ना किसी जनरल को हुई, ना ब्रिगेडियर को हुई, किसी को भी नहीं हुई। अब जो सबसे ख़तरनाक चीज़ सामने आ रही है, वो ये है कि इमरान खान के ऊपर भी वो उसी तरह का तशद्दुद इस वक़्त किया जा रहा है और इमरान खान को बाकायदा तौर पर टॉर्चर किया जा रहा है ताकि 3-4 माह में जब तक इमरान खान ये इंतखाबात का वक़्त आए उससे पहले-पहले उसकी हालत भी इमरान रियाज़ जैसी कर दी जाएगी। जो लोग कहते हैं जी नहीं ये हो नहीं सकता, वो पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं। हमारे जो लोग हैं, जेलर हैं या जो भी ताकतवर लोग हैं, वो आप सबके इल्म में है कि अपने लोगों पे तशद्दुद करने के माहिर हैं। उन्होंने आज तक सिर्फ़ अपने लोगों पे तशद्दुद किया, अपने लोगों को मारा, अपने लोगों को कत्ल किया, अपने लोगों को जो भी ज़ुल्म किया अपने लोगों पे किया, क्योंकि दूसरे बुज़दिल की एक ये भी निशानी होती है कि दूसरों से जब मुकाबला नहीं कर पाता तो वो अपने लोगों पे ज़ुल्म शुरू कर देता है। और फिर आपने देखा कि कोई अगर इंडियन बंदा पकड़ा जाए जासूस पाकिस्तान में, तो उसको हाथ भी नहीं ये लगा सकते। वजह ये है कि उनको पता है कि आज हम इसको कुछ कहेंगे, कल को हमारा कोई बंदा वहाँ पकड़ा गया तो उसके साथ क्या सलूक होगा। क्योंकि यही चीज़ें जो होती हैं आपने देखा वो यूएनओ में भी गए बाकायदा तौर पर इंडिया ये केस लेके। इमरान खान के ऊपर जो जुल्म किया जा रहा है, जो तशद्दुद किया जा रहा है, वो आपको अभी नहीं ये बताएँगे। एक वक़्त आएगा बाकायदा तौर पर उसकी वीडियो बन रही है और ये वीडियो जो है वो फिर कुछ देर बाद, कुछ सालों बाद आपको दिखाएँगे कि देखिए हमने किस तरह इसके ऊपर जुल्म किया था। जब अवाम ठंडी बिल्कुल हो जाएगी, अभी तक जो इत्तला है कि अवाम कई जगह पे ठंडी नहीं है, पेशावर वगैरह एरिया है और भी कुछ इलाके हैं जहाँ पे अवाम गुस्से में है। आप लोग सोच रहे होंगे कि इमरान खान को ये कुछ नहीं कह सकते, हमारी अदालतें हैं और बाद में भुट्टो को फांसी लगाने के बाद 40 साल बाद ये कह रही थी कि हमारे से गलती हुई, तो क्या कर लिया आपने? कौन-सा तीर मार लिया? किसी वकील ने, किसी अदालत ने कुछ किया? पीपल्स पार्टी ने कुछ किया?
क्योंकि پیپلز پارٹی کو انہوں نے صرف سندھ تک رکھا ہوا ہے، لیکن اب سندھ بھی ان سے چھیننے کا انہوں نے پروگرام بنا لیا مکمل طور پر۔ جس دن یہ آپ کو نئے چیف آف آرمی سٹاف آئے پاکستان کے، یہ معاہدہ طے ہوا نواز شریف کے ساتھ کہ آپ نے میری منظوری دی ہے، آپ کو میں لے کے آؤں، باقاعدہ اس کی لکھ پڑھ ہے۔ اس کے علاوہ بھی جرنیلوں کی ویڈیو بھی ان کے پاس موجود ہے، وہ والی ویڈیو جو ہمارے خزانے میں پڑی ہوئی، اور وہی ویڈیو ججوں کی بھی موجود ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہے اسحاق ڈار کے مقدمات چل پڑے، شہباز شریف کے چل پڑے، اس کے باوجود یہ لوگ پاکستان میں، اس کے باوجود مریم بھی پاکستان چلی گئی۔ ان کو بتایا گیا کہ آپ نے فکر نہیں کرنا، اور آپ کے ساتھ جو ہمارا ایگریمنٹ ہوا ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان کو ختم کرنا ہے، اور اب جو فرد جرم جلد عائد ہو جائے گی، یا جو آپ نے دیکھا چلان پیش کیا گیا ہے، اس کے بعد 1-2 ماہ میں سزا سنا دی جائے گی عمران خان کو، اور ساتھ ساتھ وہ ذہنی تشدد جو ہے وہ بھی جاری رہے گا۔ اس چیز کا اظہار عمران خان کے مخلا بھی کر رہے ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کا آ کے بتایا میڈیا پہ کہ یہ کام ہو رہا ہے۔ اب جو لوگ بھی عمران خان کے حامی ہیں، ان کے ساتھ سب کے ساتھ یہ اس طرح نہیں سلوک ہو سکتا۔ اب لاکھوں کروڑوں لوگ اس کو مانتے ہیں عمران خان کو، مگر کوئی 500,000 کو قربانی دینی پڑے گی، اور ان پر اسی طرح کے ظلم کر کے، جس طرح عمران ریاض کو مار مار کے پاگل کر دیا، کھانا نہیں دیا، اس کے سامنے یہ بھی وہ تو سوشل میڈیا بتا رہی ہے کہ 25 سال کے نوجوانوں کو قتل کیا گیا۔ اب مجھے اس کا علم نہیں ہے، مگر سوشل میڈیا پہ یہ خبریں چل رہی۔ یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پولیس ہو یا ہمارے دوسرے طاقتور ادارے ہو، ان کا طریقہ کار یہی ہے کہ تشدد اور صرف تشدد۔ پولیس اسٹیشن چلے جائے آپ، وہاں پہ تشدد، سڑکوں پہ پکڑ لیں وہاں پہ تشدد، جہاں بھی کوئی قابو آ جائے وہاں پہ تشدد۔ پچھلے دنوں جو ویڈیو آپ نے دیکھی کہ وہ بچے نکل آئے، اس وجہ سے انہیں معافی مانگنی پڑی، مگر بعد میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان بچوں میں سے بھی کئی بچے جو اب دنیا سے چلے گئے ہیں، کیونکہ یہ بولتے نہیں، اپنا یہ معاف نہیں کرتے، وقتی طور پہ یہ سمجھوتا کرتے ہیں، بعد میں جیسے جیسے وہ بڑے ہوں گے ان کو پتہ چل گیا کہ یہ نفرت کریں گے، تو آہستہ آہستہ ان کو بھی کسی نہ کسی ٹکانے لگائیں گے۔ یہ نہیں کہ لوگ روزانہ جھوٹ بولتے ہیں کہ بلوچستان میں اتنا بچہ مر گیا 25 سال کا، وہ عورتیں آ کے دعائیاں دے رہی کہ ہمارے بچے کہاں ہیں، کسی کو کوئی اثر نہیں ہوتا، کیونکہ جب خون لگ جاتا ہے انسان کو تو وہ پھر کبھی بھی صلح کی طرف نہیں جاتا، کبھی بھی وہ انسانوں کی بھلائی کی طرف نہیں جاتا، وہ ہمیشہ ظلم اور جبر کے ساتھ انسانوں کے اوپر حکومت کرتے۔ پاکستان میں آپ نے جب بھی دیکھا کسی نے حق اور سچ کی آواز اٹھائی تو اسے راستے سے ہٹا دیا گیا۔ سچ بولنا پاکستان میں سب سے بڑا گناہ ہے۔ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ آپ پاکستان میں رہ کے سچ بول لیں۔ آج آپ دیکھ لیں ہمارے صحافی پڑھے لکھے، مگر پڑھے لکھے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ سارا دن جھوٹ بولتے رہے، لیکن صحافی بھی کیا کریں۔ اب عمران ریاض، ارشد شریف، سب کو اپنی جان کی پڑی ہوئی، ہر بندہ قربانی کے لیے تیار نہیں رہتا، ہر بندہ میں یہ جرت نہیں ہوتی کہ وہ سچ بول سکے۔ ہمیں کئی لوگ کہتے ہیں آپ سچ بولتے ہیں نہ بولا کرے۔ اب مجھے کئی لوگ فون پہ بھی بتاتے ہیں کہ آپ کے پروگرام سچ پہ ہوتے ہیں، جو باتیں آپ نے عمران خان کے بارے میں شروع سے کی وہی ٹھیک جا رہی ہے۔ روزانہ لوگ آ کے کوئی خوشخبری دے رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، مگر اس طرح چل نہیں رہا۔ میں نے آپ کو پہلے دن کہہ دیا تھا کہ عمران خان کو یہ راستے سے ہٹا دیں گے، عمران خان دوبارہ وزیر اعظم نہیں بنے گا، یہ قوم غلام ہے، اسے غلام ہی رکھا جائے گا۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ اگر 22 یا 24 کروڑ عوام ہے تو ان میں سے یہ چند لوگ ہی ان کو ملتے ہیں جو حکومت کرنے والے ہیں، اور آپ کو کوئی بندہ سامنے نظر نہیں آئے گا۔ جو کیس سائفر کا ہے، اسد عمر پر بھی وہی ہے، اور شاہ محمود قریشی پر، عمران خان پر بھی وہی ہے۔ اسد عمر نے کیونکہ بات مان لی ہے، اور جن لوگوں نے ان کی بات مان لی ان کے کیس ختم ہو گئے، جنہوں نے نہیں بات مانی ان کے اوپر یہ اسی طرح کیس چلیں گے۔ اور یہ ہماری عدالتوں کی بدقسمتی دیکھے کہ وہ 2 فیصلے کر رہی ہیں، ایک کچھ، کیونکہ حرام خور جج آپ کے عدالتوں میں بیٹھے ہوئے، وہ جو اوپر سے حکم آتا ہے وہ کرنا پڑتا ہے، ورنہ ان کے لیے بھی مصیبت ہے، وہ پھر بچے لے کے کدھر جائیں گے۔
تو جناب یہ بڑا خطرناک مسئلہ بنا ہوا ہے، عمران خان کی زندگی کو بہت شدید خطرہ ہے۔ اب یہ اس کو مار اس نہیں رہے کہ ان کو پتہ ہے کہ وہ سیاسی شہید بن جائے گا اور اس کے بعد ملک میں کوئی ایسا بنچال نہ آ جائے۔ یہ نہیں کہ ان کو عمران خان کی زندگی کی فکر ہے، ان کو اپنی مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ اگر اسے کچھ ہو گیا ادھر جیل میں اور پھر خدا نہ خواستہ عوام کو پتہ چل گیا کہ ان لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے، اگر اسے قدرتی بھی اب ہو جائے تو انہی پہ پڑ جانا وہ سب کچھ، اور عوام ہمارے قابو میں نہیں رہے گی۔ یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے عمران خان کو وہاں پہ آہستہ آہستہ ٹارچر کر رہے ہیں کہ 3-4 ماہ بعد ہم اس کی، اگر 6 ماہ بعد، اول تو ضمانت ضمانت نہیں ہونی، اگر ہوئی بھی تو بھی عمران خان ریاض کی طرح پھر اس کا بھی دماغ کر دیا جائے۔ ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج کے پروگرام میں ایک پاکستان سے میسج ہے علماء کے بارے میں، اور علماء کیا کر رہے ہیں یہ بھی تھوڑا سا سنائیں گے آپ کو۔ ہمارے ساتھ جڑے رہے، جن لوگوں کو ویڈیو نہیں مل رہی ذرا ایک دفعہ چیک کریں کیوں نہیں مل رہی۔ اللہ حافظ۔